Alhamdulillah, Alhamdulillahi Rabbil Alameen, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursaleen. Amma ba'd, fa'auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Allahu tabarak wa ta'ala fil Qur'anil Majid wal Furqanil Hamid. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qala rabbukum ad'uni astajib lakum. Sadaqallahul azim. अस्सलामुअलैकुम व रहमतुल्लाह। मैं हूँ आप सब की मेज़बान हाफिज़ा व आलिमा फ़ाइज़ा शकूर नूरुल कुरान से एक बार फिर आप सब के सामने एक खूबसूरत से टॉपिक के साथ हाजिर हुई हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अपने घरों में खुश होंगे और हमारे खुशियों के लिए दुआ कीजिए। जज़ाकल्लाहु खैर। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है दुआ। दुआ के वो कलिमात आज इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल दुआ की अहमियत और फजीलत बताने के बाद मैं आपको वो कलिमात भी बताऊंगी कि जिनको पढ़ने से अल्लाह तबारक व तआला हमारी दुआओं को जल्द कबूल फरमाते हैं। तो आइए हम देखते हैं कि दुआ के बारे में अल्लाह तबारक व तआला और उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या इरशाद फरमाते हैं। मैंने आप सबके सामने एक तिलावत मुबारका जो है वो आप सबके सामने मैंने तिलावत की है आयत मुबारका की, जिसका तर्जुमा ये है कि तुम्हारा रब ये कहता है कि तुम दुआ करो, तुम मुझसे तलब करो और मैं तुम्हें दूंगा, मैं तुम्हारी दुआ सुनूंगा। हदीस शरीफ में आता है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अद्दुआउ मखुल इबादा, दुआ इबादत का मगज़ है। यानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात वाज़िया कर दी है कि हम इबादत करते रहें, हम नमाजें पढ़ते रहें, हम नवाफिल अदा करते रहें, लेकिन इन सब का जो मगज़ है वो है दुआ। बल्कि एक हदीस में तो हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूं बता दिया कि दुआ इबादत है, यानी कि आपने दुआ को इबादत का नाम दिया है। हम जो रब ताला से दुआ करते हैं, हम कलाम करते हैं, वो भी एक इबादत में लिखा जाता है, क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला का ये फरमान है कि मुझसे दुआ करो, मुझसे मांगो। जो मैंने आपके सामने आयत तिलावत की कुरान की, जिसका तर्जुमा यह है कि मुझसे तलब करो, मुझसे मांगो, मैं तुम्हें अता करूंगा। अगर अल्लाह तबारक व ताला हमारी दुआ को कबूल नहीं कर रहे तो वो दुआ हरगिज रद्द नहीं जाती। अल्लाह तबारक व ताला बरोज़े महशर वो दुआ हमारे नेकियों के नामे अमाल में डाल देंगे। अगर वो दुआ हमारे हक में बेहतर नहीं है, जो हम मांग रहे हैं, अल्लाह तबारक व ताला बेहतर जानता है। अगर वो हमारे हक में बेहतर ना हो, उसमें कोई हिकमत छुपी हो जो हमें मालूम नहीं, अल्लाह को मालूम है, तो अल्लाह तबारक व ताला वो दुआ हमारे नेकियों के नामे अमाल में डाल देते हैं। दुआ कभी भी रद्द नहीं जाती। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जगह इस तरह से बयान फरमा दिया कि तुम्हारा रब मालिक हया करम है, यानी कि जब बंदा दुआ मांगता है तो रब ताला को हया आती है कि वो अपने बंदे को खाली हाथ लौटा दे। अल्लाह अपने बंदे का दामन भर देते हैं, अगर चे वो नेकियों के नामे अमाल में डाल दी जाए, लेकिन अल्लाह अपने बंदे को खाली हाथ नहीं लौटाते। दुआ मांगते रहना चाहिए, क्योंकि जब रब ताला ने देना है तो फिर थोड़ा मांगने की जरूरत नहीं, दिल खोल के मांगे, क्योंकि जब अल्लाह ने देना है तो उसके खजाने में किसी चीज की कमी नहीं आती। एक और जगह पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी बयान फरमा दिया कि अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में सबसे ज्यादा अजमत वाली दुआ है। कोई और चीज अजमत वाली नहीं जितनी कि दुआ अजमत वाली है। तो जब रब ताला से इंसान मांगता है, जब रब ताला के आगे इंसान बैठ जाता है, दुआ के लिए बैठता है, अपने हाथ उठा लेता है, अपना दामन अपने रब के आगे बिछा देता है, तो वो अपनी एक दुनिया से कता ताल्लुक हो जाता है, उसका राबता अपने रब से कायम हो जाता है। अब वो अपने राजो न्याज की बातें अपने रब से करने लग जाता है, अपने मालिक से करने लग जाता है। ये वो बातें जो हम हर किसी के साथ नहीं कर सकते। जब हम किसी से कुछ मांगते हैं तो हमारी आंख में शर्म आ जाती है, हमारा दिल भी झुक जाता है,
ہماری آنکھیں بھی شرم سے جھک جاتی ہیں، شرمندگی محسوس ہو رہی ہوتی ہے، لیکن جب ہم وہی چیز اپنے رب تعالیٰ سے مانگتے ہیں تو ہمیں فخر محسوس ہوتا ہے، کیونکہ وہ مالک ہے۔ جب رب سے مانگے تو عاجزی، انکساری کے ساتھ مانگے۔ ایک حدیث میں یوں بھی ہے کہ ایک شخص مسجد نبوی میں ایک کونے میں بیٹھا ہوا ہے اور اپنے رب تعالیٰ سے مانگ رہا ہے۔ اب اس کے الفاظ پہ غور کیجئے، وہ رب تعالیٰ سے کہتا ہے کہ اللہم انی اسألک انک انت اللہ، کہ اے اللہ میں تجھ سے اس لیے مانگتا ہوں کہ تو میرا رب ہے، کہ تو میرا مالک ہے، کہ تو میرا خالق ہے، لا الہ الا انت، اے اللہ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اللہ الصمد، یا اللہ تو بے نیاز ہے، اے میرے رب میں تجھ سے نہ مانگوں تو میں کس سے مانگوں، میں اس لیے مالک تجھ سے مانگتا ہوں، تو مجھے عطا فرما دے۔ وہ بندہ ایک کونے میں بیٹھا یہ اللہ سے دعا کر رہا ہے، اور دور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کو دیکھ رہے ہیں اور مسکرا رہے ہیں، صحابہ کو حکم دیتے ہیں کہ جاؤ اس بندے کو بتاؤ کہ تم نے جو کچھ مانگا رب تعالیٰ نے تمہاری دعا کو قبول کر لیا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس بندے کا مانگنا رب کو اتنا پسند آیا کہ رب کو اپنے بندے پر اتنا لاڈ آیا کہ وہ اتنے پیار سے، اتنے لاڈ سے مجھ سے مانگ رہا ہے، جیسے کہ کوئی بچہ اپنے باپ سے کچھ مانگتا ہے کہ بابا مجھے یہ چیز چاہیے، مجھے یہ چیز لے کر دیں، یا بابا میں اگر آپ سے نہیں مانگوں گا تو میں کس سے مانگوں گا؟ تو پھر وہ جو باپ ہے نا، اس کو اپنے بچے پہ لاڈ آتا ہے، وہ اگلے دن اپنا خون پسینہ ایک کر کے کماتا ہے، محنت کرتا ہے اور اپنے بچے کے لیے وہ چیز لے کر آتا ہے جو اس نے مانگی ہوتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اسے اپنے بچے پہ لاڈ آ گیا ہے اس بات پہ کہ یا بابا میں اگر آپ سے نہیں لوں گا تو میں کس سے لوں گا؟ تو پھر وہ تو رب ہے، وہ تو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، تو پھر جب اس کو اپنے بندے پہ لاڈ آتا ہے نا تو پھر وہ جھولیاں بھر کے دیتا ہے، پھر وہ جھولیاں بھر کے انسان کو دیتا ہے۔ حدیث قدسی میں آتا ہے، رب تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب رات کا تیسرا پہر آتا ہے تو میں یعنی کہ میں رب آسمان اور زمین کے درمیان تجلی فرما لیتا ہوں اور پھر پکارتا ہوں کہ کوئی ہے میرا بندہ مجھ سے مانگنے والا، میں اس کو عطا کروں، کوئی ہے مجھ سے اولاد طلب کرے میں اس کو اولاد دوں گا، کوئی ہے مجھ سے رزق طلب کرے میں اس کو رزق دوں گا، کوئی ہے جو مجھ سے شفا طلب کرے میں اس کو شفا دوں گا۔ رب تعالیٰ خود پکار کے اپنے بندے سے کہہ رہا ہے کہ مجھ سے مانگو میں تمہیں عطا کروں گا۔ تو دیکھیں جب رب تعالیٰ خود پکارتا ہے کہ مجھ سے مانگو تو ہمیں چاہیے کہ ہم مصلی بچھا لیں اور پھر رب سے جڑ جائیں اور اپنے ہر مراد اپنے رب کے آگے، اپنا ہر دکھ، اپنی ہر پریشانی، اپنا ہر غم رب کو سنا دیں اور پھر اپنا دل بالکل تسلی میں آ جاتا ہے۔ تو دعا رب سے کرتے رہیے، انشاءاللہ عز و جل آپ کی دعائیں ضرور قبول ہوں گی۔ جو میں نے کلمات آپ کو بتانے تھے وہ آپ نے نوٹ کر لیجئے، یہ کلمات پڑھ کے دعا کرنے سے اللہ دعا جلدی قبول کرتا ہے، یہ میں نہیں کہہ رہی، یہ خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو شخص رات میں جب اٹھتا ہے، رات میں جب اس کی آنکھ کھلتی ہے، وہ یہ کلمات پڑھے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر استغفر اللہ واتوب الیہ۔ یہ الفاظ ہیں، یہ آپ سب اپنے ڈائریز میں نوٹ کر لیجئے۔ یہ چوتھا کلمہ ہے، کچھ اس کے کلمات ہیں، اور استغفر اللہ واتوب الیہ، یہ اپنے نوٹ کر لیجئے۔ جب آپ کی رات میں آنکھ کھلے یہ کلمات پڑھ کے اللہ تبارک و تعالی سے جو دعا کی جائے وہ اللہ قبول فرماتے ہیں، ضرور قبول فرماتے ہیں۔ تو میں امید کرتی ہوں آج کا میرا ٹاپک آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا۔ آپ جب بھی دعا کے لیے اپنے ہاتھ اٹھائیں تو مجھے اور میری فیملی کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں، اور ساتھ ہی میرے چینل کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے، اور اگر آپ کو میری یہ بات اچھی لگی ہو تو اس کو اپنی فیملیز کے ساتھ، اپنے فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے۔ انشاءاللہ اچھے ٹاپک کے ساتھ پھر سے ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔